خوارج کی طرف ابھی آتے ہیں خوارج آپ کو معلوم ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے حادث میں ان کے بارے میں آگاہ کیا تھا یم من الرمیہ یہ لوگ اسلام سے طرح نکلیں گے جیسے سہم تیر نکلتا ہے نا شکار سے اور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ اگر میں ان کو پاولا اقتلنہم قتل عادن و سمود عاد اور کس طرح ان کو قتل کروں گا یہ ابن کے دلائل ہے کہ خوارج کا ہے۔ خوارج میں بھی کئی فرقے ہیں بخاری کی کچھ راوی خوارج میں سے عبادیا سب سے اچھا فرقہ ہے خوارج مسلمانوں کی تکفیر نہیں کرتے اور اس میں سے ایکریما بھی تھا حافظ ابن حجر نے تقریب میں لکھا ہے کہ اکریما جو بخاری کا راوی ہے وہ بھی عبادیہ میں سے تھا تو یہ جو خوارج ہے عثمان خلافت میں ظاہر ہوئے تھے علی کے اوپر خروج کیا تھا تحکیم کی وجہ سے اور عبداللہ العبازی کے جو فرقہ ہے لیکن اہل سنت سے سب سے دور جو فرقہ ہے وہ ازارقہ کا ہے خوارج میں سے دور فرقہ سنت سے اور خوارج کی کوئی ایک صفت نہیں ہے جو کہ بڑے بڑے داڑھی چوڑ ہیں تو احادیث میں ہے کہ بڑے داڑھی ہوں گے ان کے اور خوارج مسلمانوں کو کافر سمجھتے ہے یہ صرف نہیں ہے عبدال کریم شیرانی کی کتاب کو اگر دیکھا جائے نا تو تیس سے زیادہ صفات ہے خوارج اس لیے ابن حزم نے ایک بڑی پیاری بات کی ہے کہ خارجی کا فتویٰ کس کے اوپر آپ نے لگانا اور کس کے اوپر نہیں لگانا ابن حضم کہتے ہیں فقل خوارج اب انکار تحکیم و تقفیر اسحابل کا جو شخص یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ کبیرہ گناہ کرنے والا کافر ہے اور جو حکمران ظالم ہے وہ بھی کافر ہے ان کے اوپر خروج جائز ہے ظالم حکمرانوں پر کافر حکمرانوں پر نہیں اور کبیرہ گناہ کرنے والا ہمیشہ جہنم میں ہے اور قریشی کے علاوہ بھی خلیفہ بن سکتا ہے یہ بھی خوارج کا ہے کہ قریش کے علاوہ بھی اور نبی کہا نا کہ کے علاوہ کوئی خلیفہ نہیں بن سکتا, حاکم تو بن سکتا ہے, ہے قریشی ہونا شرط ہے. تو ابن حضم کہتا ہے فَهُوَ یہ خارجی ہے یہ خارجی کی تعریف ہے کہ اگر جس میں یہ بڑے بڑے صفات پائی جاتی ہے باقی تو خوارج کچھ فری مسائل میں بھی ان کے ساتھ اختلاف ہے ہمارا اور یہ ابن حضم کا موقف ہے خوارج کے بارے میں کہ سب سے قریبی فرقہ ہے اہل سنت کا اور جو سب سے دور فرقہ ہے وہ ہزارے